بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے چھٹے امام کیا عجیب جملے ہیں, خوبصورت اتنا خوبصورت امام نے جملہ کہ اگر تم اپنے چہرے کے نور کو روشن یعنی چہرے کو روشن کرنا چاہتے ہو تو تہجد کی نماز پڑھو. اللہ اکبر. بعض روایتیں تہجد کے لیے اتنی زیادہ ہیں کہ لیسا من شیعتنا, یعنی وہ ہمارا شیعہ ہی نہیں. ترک الصلاۃ اللیل, جو نماز شب کو ترک کر دے, ہمارا شیعہ نہیں. بعض روایتیں ایسی, اور اتنی آسان نماز ہے کہ جو آپ سارا دن بھی پڑھ سکتے ہیں, چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں, گاڑی چلا رہے ہیں اللہ اکبر دو رکعت. نہ قبلے کی ضرورت ہے, ہاں وضو ہونا چاہیے, وضو ہونا چاہیے, نہ قبلے کی ضرورت ہے نہ بیٹھنے کی ضرورت ہے. یعنی یہ وہ اتنی آسان ہے. اور خدا تبھی افتخار کرتا ہے ملائکہ پر کہ یہ میرا بندہ کہ جو چیز واجب نہیں تھی پھر بھی ادا کر رہا ہے. کمال یہی ہے. ہاں رسول خدا کے لیے واجب تھی, وہ ان کے لیے واجب تھی, لیکن ہمارے لیے واجب نہیں ہے جانے. لیکن ہم دیکھیں نا, ایک قدم بڑھا, سب دوڑ رہے ہیں, میں بھی دوڑ رہا ہوں, سب ایک جگہ کھڑے ہیں میں بھی کھڑا ہوں, تو کمال کیا ہے؟ کمال تو یہ ہے کہ سب کھڑے ہوئے میں قدم آگے ہوں, سب دوڑ رہے ہیں میں جلدی آگے پہنچ جاؤں. اور نیکی میں سبقت کے لیے قرآن بھی یہ کہہ رہا ہے, سبقت اختیار کرو نیکی کا. تو کب کروں گا میں؟ مر جاؤں گا, کب اس لذت کو حاصل کروں گا؟ خدا کو دیکھیں اس کی رحمانیت کو, کہ وہ جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کا بندہ کوئی نیک کام کر رہا ہے تو فرشتوں پر ملائکہ پر افتخار کر رہا ہے کہ دیکھو میرا بندہ نیک کام کر رہا ہے. لیکن جب خدا نخواستہ خدا کے بندے سے کوئی غلطی یا گناہ ہو جاتی ہے تو خدا بندے اور ملائکہ کے درمیان میں پردے حائل کر دیتا. یہ خدا نہیں چاہتا کہ ملائکہ بھی اس کے بندے کی غلطی دیکھے. کتنا رحمان ہے خدا.